اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اس قرآن کی اچھے سے دیکھ بھال کرو. یہ دیکھ بھال کا لفظ آپ نے الگ الگ معنوں میں سنا ہوگا، بچوں کی دیکھ بھال، دوسری دیکھ بھال. اللہ کے نبی فرماتے ہیں انسان کو چاہیے قرآن کی دیکھ بھال کرے. اس سے پہلے آپ نے شروع میں حدیثیں سنی، قرآن حفظ کرنے والے کی یہ فضیلت، سر پہ تاج رکھا جاتا ہے، جنت کے لباس، سب اپنی جگہ پہ صحیح ہیں. اگر کوئی مسلمان ذہن میں اچھے سے بٹھائیں، قرآن مجید کی ایک آیت بھی حفظ کیا، ایک آیت بھی، صرف حافظ قرآن کے لیے نہیں ہے یہ، ایک آیت بھی اس نے حفظ کی اور بھلا دیا، اس کا انجام قبر کا عذاب ہے، اس کا انجام عذاب قبر ہے. قرآن مجید کو یاد کرنا، اور صرف حافظ، پہلا مخاطب حافظ ہوگا پہلے نمبر پر، اس لیے کہ اسے زیادہ قرآن یاد ہے، لیکن اس کے دائرے میں سارے لوگ آتے ہیں. اگر انہوں نے قرآن مجید کو حفظ کیا، جو اللہ کی عظیم نعمت ہے، اور اس کے بعد اسے ذہن میں نہیں بٹھائے، سستی سے، غفلت سے، بغیر پڑھے کے، صرف سال میں ایک مرتبہ رمضان میں پڑھتے ہیں، باقی سارا سال اس کو چھوڑ دیتے ہیں، تو پھر اللہ کے پاس پکڑے جائیں گے، اور اسے جو ہے عذاب قبر کیسے ہوگا، حدیث میں تمہارے سامنے پڑھتا ہوں، کیا عذاب دیا جائے گا، وہ بھی اللہ کے نبی نے بتا دیا صلی اللہ علیہ وسلم، عذاب بھی موجود ہے، یہ عذاب حافظ قرآن کو دیا جائے گا. کیا عذاب ہوگا آپ کے سامنے سن لیجیے، بخاری، صحیح بخاری، حدیث نمبر 7042، 7040 پر دو حدیث کا نمبر ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی فجر کی نماز کے بعد آپ صحابہ سے پوچھا کرتے تھے، آج کسی نے کوئی خواب دیکھا ہے کیا؟ اگر کوئی بیان کرتا تو اس کی تعبیر بیان کرتے، یہ تعبیر ہے. کئی مرتبہ اللہ کے نبی نے کہا، ایک صحابی نے دودھ خواب میں دیکھا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کی تعبیر علم ہے، اس کی تعبیر علم ہے، کسی نے دیکھا، آپ ہمیشہ بولتے. ایک دن خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنا خواب بولے، فجر کے بعد رخ کر کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا خواب بیان فرمایا. اور ہمیں معلوم ہونا چاہیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو خواب ہے وہ سچا ہے اور وہی کا درجہ رکھتا ہے. جی ہاں، خواب یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آتیانی اعلیٰ کے دو لوگ آئے، دو فرشتے آئے، مجھے لے کر گئے. جاتے جاتے خواب میں اللہ کے نبی فرماتے ہیں، میرا گزر ایک ایسے آدمی پر سے ہوا، اعلیٰ رجل مستجع، اعلیٰ رجل مستجع، مستجع کہتے ہیں پیٹھ پر جو سو رہا ہے، ٹیک لے کر سونے والے کو نہیں، پیٹھ کے بل جو لیٹ کے جو سوتے ہیں نیچے، مستجع. جی ہاں، سمجھ رہے ہیں مستجع، اوندے منہ، اوندے منہ ویسے بھی حرام ہے، ٹھیک ہے، جائز نہیں ہے. مستجع پیٹھ کے بل جو آدمی سویا ہوا ہے، سویا ہوا تھا. وَإِذَا آخر قائم عَلَيْهِ بِسَخْرَةٍ، دوسرا آدمی کھڑا تھا، ایک آدمی سویا ہوا ہے، ایک آدمی کھڑا ہوا ہے. جو آدمی کھڑا ہے اس کے ہاتھ میں بڑا سا پتھر ہے، جو آدمی سویا ہوا ہے اس کو پوری طاقت سے اس کے سر پر پتھر مارتا ہے، وہ کھڑا ہوا آدمی اتنی زور سے مارتا ہے پورا سر چکنا چور، پتھر دور جا کے گرتا ہے. یہ جو کھڑا ہوا آدمی ہے وہ جا کر پتھر لانے تک دوبارہ سر صحیح ہو جاتا ہے، پھر مارتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل سے، وہ فرشتوں سے پوچھا، معاف کریں، یہ کون آدمی ہے، یہ کون آدمی، کیوں اسے مارا جا رہا ہے؟ سبحان اللہ، تو لمبی حدیث ہے، صحیح بخاری میں دو صفحے پر ہے، سبحان اللہ، دو صفحات پر ہے، میں نے مختصر بیچ بیچ میں سے نوٹ کیا ہے. فرشتہ جواب دے رہا ہے کیوں اس کو مارا جا رہا ہے، دو ریزن ہے مارنے کے، دو اسباب ہیں. جی ہاں، اور یہ مرتے ہی شروع ہوگا، عذاب قبر فوراً شروع ہوگا. یہ دو اسباب کی بنیاد پر، پہلا سبب اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، فَإِنَّهُ الرَّجُلُ يَأْخُذُهُ الْقُرْآنُ فَيَرْفُضُهُ، یہ وہ آدمی ہے جو قرآن حفظ کیا پھر چھوڑ دیا. اللہ اکبر، جی ہاں، حفظ کیا اور چھوڑ دیا. یاد کریں، بہت مقامات ہیں مگر چھوڑ دینے کی اتنی ہی وعیدیں ہیں، اتنی ہی وعیدیں ہیں. اور پھر میں کہوں گا تمہارے سامنے، جی ہاں، حافظ صاحب کو دیکھو مت، سامنے حافظ صاحب کے لیے حدیث ہے، میرے لیے نہیں ہے. قل اعوذ برب الفلق بھی اگر تم بھلا چکے ہو، قل هو الله احد بھی یاد کر کے بھول چکے ہو، تو اس میں آ جاؤ گے، اس کے اندر آ جاؤ گے. ذہن میں رکھ لیجیے اچھے طریقے سے، قرآن یاد کرنے کے بعد کبھی نہیں بھولنا. بیچ میں روک کر بتا دیتا ہوں، یاد رکھنا کیسا ہے قرآن مجید کو، علماء اکرام بتاتے ہیں اس سے ڈر کر کچھ لوگ کہتے ہیں کہ میں حفظ ہی نہیں کروں گا، یہ کون سی پریشانی ہے، یاد کریں پھر بھلا دیں پھر سر پھوڑا جائے. جی ہاں، اس لیے میں، یہ بات غلط ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عورتیں حافظ قرآن، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ممبر پر سورہ قاف سن کر کتنی عورتوں نے پوری سورہ قاف 40 پر 5 آیتوں کی مکمل سورت ایسے ہی یاد کر لی ہے. کتنے بچے حافظ قرآن، چھوٹے چھوٹے بچے، سبحان اللہ. یہ نہیں، احتیاط کرنا ہے. دو طریقے علماء اکرام بیان کرتے ہیں قرآن کو یاد رکھنے کے،
جو بھی انسان جتنا بھی آپ یاد کیے ہیں سبحان اللہ. پہلا طریقہ عربی میں ایسے ہے بتکرار التلاوہ, بتکرار التلاوہ بار بار پڑھے قرآن کو, بار بار قرآن مجید کو پڑھیں. سبحان اللہ, روزانہ پانچ نمازیں تو فرض ہیں ہی اور بارہ رکعتیں, بعض روایتوں میں دس رکعتیں سنت موقعہ تو ویسے بھی ہے. سبحان اللہ, اگر نمازوں میں قرآن کی پابندی کر لی جائے انشاءاللہ تبارک و تعالی تو پھر قرآن ذہن سے نہیں نکلے گا, انشاءاللہ نہیں نکلے گا انشاءاللہ تعالی. اور خاص طور پر قرآن کے لیے فجر کا ٹائم یوز کیا گیا ہے, ان قرآن الفجری کان مشہودا, صبح میں قرآن آسانی سے یاد ہوتا ہے اور آسانی سے ذہن میں بیٹھتا ہے. نمازوں کی پابندی اگر کر لی جائے قرآن دماغ میں رہے گا. ایک چیز انشاءاللہ کریں گے جی. یہاں کوئی ایسا ہے جسے قرآن کی ایک بھی آیت یاد نہیں ہے؟ کوئی نہیں ہے اس مجلس میں انشاءاللہ تعالی. سورہ فاتحہ کی سات آیتیں تو سب کو یاد ہیں کم سے کم, اس لیے یہ درس سب کے لیے ہے, سب کے لیے. جب بھی یہ درس دیا جاتا ہے حافظ صاحب, نہیں نہیں حافظ صاحب, سب اس کے اندر آتے ہیں. دوسرا طریقہ قرآن یاد رکھنے کا, عمل کرنے سے قرآن یاد رہتا ہے, ایسا علماء کہتے ہیں. قرآن پر جو ہم سنتے ہیں اگر اس پر عمل شروع کریں تو قرآن جلدی ذہن سے نہیں اترتا, قرآن ذہن میں باقی رہتا ہے. یہ دو چیزیں قرآن کو باقی رکھنے کی ہیں, اور یہ تیسرا سبب ہوا ہے قرآن یاد کرنا بھول جانا.